बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ढेरों दुआओं के साथ और मानामा अबकरी शुमारे के साथ हाजिर खिदमत हैं। मई शुमारे के साथ अबकरी का पैगाम दिल नूरानी होगा, जो कि गुस्ल करे फिर खलबत में तवज्जो के साथ 2 नफर पढ़कर सूरह 100 बार या मुहैमिनू पढ़े तो इस शख्स का दिल में नूर पैदा होगा। अब चलते हैं अपने टॉपिक की तरह। जब तक रूह ना सुकून ना मिलेगा। इंसानी फितरत। मैं हर वक्त छोटी छोटी बातों पर शकूक और शुबहात में पड़ जाता हूँ, और ये क्या कुदरत ने हमारे ज़हन में कोई मुसलसल काम करने वाला बनाया। ये बात इंसान की फितरत में है। फारग होने पर, कोई जिम्मेदारी ना होने पर या ख़ुद को कुछ ना करने पर पाबंद बनाने पर मामूली चीज़ों और बातों पर ज़्यादा तवज्जो जाती है। छोटी छोटी चीज़ों पर शक व शुबहात वगैरह होने लगते हैं। मेरे साथ भी यही मसला है। मशवरा अपनी वालों की तरफ से इससे ज़ाहिर हो रहा है, आप शक व शुबहात के हवाले से फ़िक्रमंद है। ये भी जानते हैं इस कैफियत का सबब फारग रहना है। हकीकत यह है कि कुदरत ने हमारे ज़हन को इधर उधर बेमकसद भटकने के लिए नहीं बनाया। कायनात पर गौर फिक्र करें। आसमान, ज़मीन, दरख्त, परिंदे, बहुत कुछ, इन सब का खालिक कौन है। इस तरह सोच मुस्बत सफ़र करेगी। हमारी जिस चीज़ पर पूरी तवज्जो करते हैं वो हमारे लिए अहम हो जाती है। मुस्बत सोच पर फोकस करें और इसी कदर बढ़ेगी। जी, ये टॉपिक था नफसियाती घरेलू उलझने और इनका आसान हल, जो अबकरी वालों की तरफ से मशवरा दिया जाता है। लोगों के पूछे गए सवालात होते हैं। खुद एतमाद की कमी। मैं अक्सर डिप्रेशन में चली जाती हूँ, तन्हाई महसूस करती हूँ, खुद ही एहसास होता है बिल्कुल अकेली हूँ। ससुराल के मामला, शोहर भी झगड़े होते हैं। खुद एतमादी की कमी है, किसी अनजाने डर और खौफ का शिकार रहती हूँ। अपनी हालत पर बहुत परेशान हूँ, लगता है पागल हो जाऊंगी। मेरे 2 भाई थे, दोनों की शादी हो गई। अपनी बीवियों के होकर रह गए। ससुराल भी में नंदे हैं, वो हजरत करती हैं। मेरी एक बेटा एक बेटी है। बेटी मुझे कहती है कि मेरा आपसे कोई ताल्लुक़ नहीं है। मशवरा है कि सबके होते हुए खुद को अकेला महसूस करना डिप्रेशन की अलामत है। अगर आप अपने इर्द गिर्द देखें तो ससुराल और मैके के मामला इस तरह मिलते जुलते हैं कि जैसे आपके हैं। वालिदैन से मिलना ना छोड़ें, ससुराल में ताल्लुकात बेहतर बनाएं। शोहर से किसी वजह से कोई झगड़ा ना करें। सच्ची खुशियाँ अपने बच्चों से दोस्ती करके मिलती हैं। बेटी आपसे जो सुनती है वही कहती है। बच्चों के लिए माँ से बढ़कर कोई नहीं। सब्र से सुकून। मेरी उम्र 19 साल है। 3 माह पहले वालिद का इंतकाल हुआ। मैं इनके बहुत करीब थी। इनके जाने के बाद जब ख्याल आता है, दिल की धड़कन तेज़ होती है। तब ऐसा लगता है हर एक मुझे धोखा दे रहा है। दिल चाहता है कि किसी के गले लग कर रहूँ, लेकिन ऐसा नहीं कर पा रही। जब तक रहूँ ना सुकून नहीं मिलेगा। मशवरा है आपके वालों के साथ, कोई बड़ा सदमा इंसान को बेकरार और मुस्तरिब कर देता है। इस वक्त ऐसे बहुत से कंधे मिल जाएंगे जिन पर सर रख कर या लोगों के गले लग कर हो जाए, लेकिन इसके बाद सदमा ख़त्म नहीं होता। दुख किस वक्त कम में होता है, जब इंसान सब्र करे। और सब्र खुद को मनफी ख्यालात और रद्द-ए-अमल से रोकने का नाम है। तब दिल ना माना। मेरी उम्र 24 साल है। मुझे ज़िंदगी गुजारने के लिए क्या करना है, अक्सर ये सोचता हूँ। 2 बड़े मौके गंवा दिए, एक बैरून मुल्क जाने का, दूसरा बैंक में काम करने का। इस वक्त दिल ना माना, खुद को कोसता हूँ। बेवकूफ़ी से ज़िंदगी ख़राब कर ली। लोगों को खुशहाल देख कर दुख होता है। मशवरा है अबकरी वालों की तरफ से, ज़िंदगी में सिर्फ ये 2 मौके ही नहीं, हकीकत ये है कि बार बार मौका मिलता है। इस वक्त फ़ौरी तौर पर फैसला करने की ज़रूरत होती है। तीसरा मौका इस वक्त आएगा जब दिमाग को पछतावे से खाली करेंगे। मुमकिन है इससे बेहतर सूरत हाल पैदा हो जाए, लेकिन ऐसा इसी वक्त होगा जब खुद को कोसने के बजाय हौसला देंगे, खुशहाल लोगों से दोस्ती करेंगे और इन्हें देख कर इनसे मिलकर खुश होंगे। नेक्स्ट टॉपिक है, अब जाकर मेरी बीवी फरमा बरदार बनी। मोहतरम शेखुल बज़ार साहब, अस्सलाम वालेकुम। मुझे समझ नहीं आ रही कि इन अल्फाज से आपका और आपकी सारी टीम का शुक्रिया अदा करूँ। सिर्फ ये कहना चाहता हूँ कि जिस तरह आप दुखी इंसानियत की खिदमत करें, मेरी नज़र में ऐसा कोई नहीं जो आपका सानी हो। मेरी अल्लाह ताला से दुआ है, खुदा आपको लंबी उम्र अता फरमाए, हमेशा आपके दुखी लोगों को इस्लाह करते रहें, आमीन। मैंने रिसाले में आपके मुशाहिदा तजर्बात भेजने के बारे में पढ़ा तो फैसला किया है कि अपना भी एक तजर्बा कारीन की खिदमत में पेश करूँ। मैं ख़ास अमल है जो कि मेरा खुद तजर्बा शुदा और 100% काम करता है। आपसे दरख्वास्त है, इस ख़ास अमल को अबकरी में शाया कर दें। मुझे यकीन है इस अमल की वजह से उजड़ते घर बस जाएंगे, दोबारा आबाद हो जाएंगे, और ये अमल मेरे लिए बख्शिश का सामान बन जाएगा। मैं तकरीबन 3-4 साल से बहुत सारे घरेलू मसाइल का शिकार था। बीवी से लड़ाई झगड़ा और नाचाकी इस हद तक पहुंची कि तलाक तक नौबत आ चुकी थी। बहरहाल एक ऐसा भी सूरत भी नहीं हो चाहता था। इस अरसे में बहुत सारे अमल और तरीक़े कार आजमाए, मगर मकसद हासिल ना हुआ। मैं इसी कशमकश में मुब्तला था। इसी तरह मुझे एक ऐसा अमल मिला, मैंने ये अमल चंद दिन में किया था। मामला में मुझे बेहतरी महसूस हुई। मैंने अमल कुछ अर्सा मुसलसल तवज्जो और ध्यान से और यकीन से जारी रखा। अल्लाह ताला का शुक्र है, इस अमल की बदौलत बीवी के साथ साथ लड़ाई झगड़ा नाचाकी भी ख़त्म हो गई। मेरी बीवी फरमाबरदार बन गई। घर के बाकी मामला भी बेहतर हो गए हैं। अमल ये है कि जिसकी बीवी या शौहर नाराज़ हो, वजह कोई भी हो, जो नाराज़ हो, इसके नाम के अदाद निकाल कर जितने अदाद हों इसके मुताबिक हर रोज़ सुबह शाम या जामियों ए जमा करने वाले पढ़कर बीवी या शौहर जो नाराज़ हो इसके तसव्वुर करके दिलो दिमाग पर फूंक मार दें। अमल को कम से कम 41 दिन करें, इंशाल्लाह काम पहले ही हो जाएगा। नमाज की पाबंदी ज़रूर करें, कोई परहेज़ नहीं है। अमल के दौरान बीवी से रब्ता करने की कोशिश करते रहें, कामयाबी होगी।
اعداد نکالنے کا طریقہ یہ ہے کہ اللہ کے نام کے اعداد، اللہ کے نام کے حروف الف لام لام ہے اور ان کے تعداد یہ نکلتی ہے، ٹوٹل ہوئے 66 یعنی کہ 66۔ اس طرح ہر نام کے اعداد نکالے جا سکتے ہیں۔ یہ علم الاعداد کا عمل ہے اور آپ لوگ ابکری کی ویب سائٹ پہ جا کر یا پھر نیٹ پہ جا کر علم الاعداد سرچ کر کے فائدہ لے سکتے ہیں۔ اگلا ٹاپک ہے زخموں کا شافی اور شرطیہ علاج، شہادت کی انگلی پر لعاب لگائیں۔ محترم شیخ الوظائف صاحب السلام علیکم، اپنے چند آزمودہ وظائف ابکری قارئین کے لیے تحریر کر رہا ہوں جو میرے آزمودہ ہیں۔ میں نے ایک روحانی عمل کے بارے میں پڑھا تھا کہ اگر کسی شخص کو پھوڑے، پنسیاں یا زخم، حتیٰ کہ کوڑ یا جن افراد کی انگلیوں کے پورے گل کر گر رہی ہوں، ان سب کے لیے مجرب عمل ہے شہادت کی انگلی پر لعاب لگائیں، پھر 3 مرتبہ بسم اللہ اللہ اکبر ایک بار یہ آیت پڑھیں، سورۃ زخرف آیت نمبر 79 لعاب پر پڑھ کر دم کریں اور لعاب کو متاثرہ جگہ پر لگائیں، تو اس عمل کی برکت سے بہت جلد پھوڑے، پنسے، زخموں سے نجات مل جائے گی۔ میں نے یہ عمل بارہا ان مذکورہ امراض کے لیے خود بھی کیا اور دوسروں پر بھی آزمایا، 100% مجرب پایا۔ یہ آیات اسی طریقے سے پڑھ کر زخم، پھوڑے، پھنسی وغیرہ پہ لگاتی ہوں، خود یا دوسروں کے لیے دم کرتی ہوں تو الحمدللہ مریض بہت جلد ٹھیک ہو جاتے ہیں۔ اس عمل کی برکت سے انہیں شفا ملتی ہے۔ ایک دفعہ میرے پاؤں کے انگوٹھے میں مسا نکل آیا جو کافی سخت تھا، اس کے بعد پھر قریب والی انگلیوں پہ چاروں انگلیوں میں مسیں نکل آئے۔ میں پریشان ہو گئی، مجھے یہ عمل یاد آیا، میں نے اسی عمل کے ذریعے دم کرنا شروع کیا۔ عمل میں یہ لکھا تھا کہ وضو کے فوراً بعد اعضاء کو خشک ہونے سے پہلے اگر یہ عمل کیا جائے تو تاثیر مزید بڑھ جاتی ہے۔ میں جب بھی وضو کرتی ہوں تو یہ عمل کر کے ضرور دم کرتی ہوں، اسی برکت سے چند دنوں میں سارے مسئلے الحمدللہ ختم ہو جاتے ہیں۔ حفاظت کا خاص عمل، جب سے آپ کا روحانی محفل یا فیض و اسلاموں کے عمل کے بارے میں پڑھا تب سے اس عمل کے ایک تسبیح یا کم از کم 11 بار صبح شام گھر کے تمام افراد کا تصور کر کے دم کر دیتی ہیں۔ اس عمل کی برکت سے گھر کے تمام افراد بڑے بڑے حادثات سے حفاظت رہتے۔ چند بار اس عمل کا مشاہدہ اپنی آنکھوں سے دیکھ بھی لیا، 2 سے 3 مرتبہ ایکسیڈنٹ ہوتے ہوتے بچا۔ قریب تھا کہ بچے گاڑی کے نیچے آ جائیں گے، لیکن اللہ تعالیٰ کے ان ناموں کی وجہ سے برکت سے بچوں کی حفاظت فرمائی۔ میرا بیٹا 2 سال کا ایک دن بچوں کے ساتھ ریت میں کھیل رہا تھا، میں نے 11 بار یا فیضو یا سلام پڑھ کر دم کیا ہوا تھا۔ میرے بلانے پر جب پاس آیا تو اس کے سر اور بالوں میں بہت زیادہ ریت پڑی تھی اور پلکوں میں بھی۔ جب وہ قریب آنے لگا تو اتفاق سے وہی گاڑی گزر رہی تھی، جو بیٹے کو گاڑی نظر نہ آئی اور وہ میری طرف بھاگا، لیکن اللہ کا کرم وہ گاڑی اس کے بالکل قریب آ کر رک گئی اور وہ بڑے حادثے سے بچ گیا۔ حرام لقمہ سے 40 دن تک عبادت قبول نہیں۔ حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ نے کھڑے ہو کر عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میرے لیے دعا کرے، اللہ تعالیٰ میری دعا قبول فرمائے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے سعد رضی اللہ تعالیٰ نے پاک چیز میں اور حلال لقمے میں کھاتے رہو، اللہ تعالیٰ تمہاری دعائیں قبول فرماتا رہے گا۔ قسم ہے اس خدا کی جس کے ہاتھ میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی جان ہے، حرام لقمہ جو انسان اپنے پیٹ میں ڈالتا ہے اس کی شومی یعنی نحوست کی وجہ سے 40 دن تک اس کی عبادت قبول نہیں ہوتی۔ جو گوشت حرام سے پلا وہ جہنمی ہے۔ تفسیر ابن کثیر ہے، حوالہ نمبر دیا گیا ہے۔ اگلا ٹاپک ہے قبض نے صحت تباہ کر دی۔ محترم حکیم صاحب السلام علیکم، مجھے دائمی قبض کی وجہ سے ہر وقت فضلہ آنتوں میں جمع رہتا تھا، رات کے وقت نیند میں اکثر ناپاکی ہو جایا کرتی تھی، اس بیماری کی وجہ سے میری صحت تباہ ہو چکی تھی، ہر وقت سر میں درد، بے چینی کی کیفیت رہتی تھی، مجھ سے کوئی کام ٹھیک سے نہیں ہوتا تھا، میں کچھ بھی کرنے کی کوشش کرتا تو میری توجہ نہیں بنتی تھی، کئی دن مجھے بہانا نہیں آتا تھا، جسم کی رنگت سیاہ اور زرد ہو چکی تھی۔ میں ہاسٹل میں رہتا تھا، یہاں میرے ایک روم میٹ نے میری حالت دیکھی تو مجھے کہنے لگا، آپ میری بات مانیں، ایک دیسی دوا لا کر دیتا ہوں، وہ استعمال کریں، انشاءاللہ آپ کا مسئلہ حل ہو جائے گا۔ اس نے مجھے ابکری دواخانے کی قبض کشا گولیاں لا کر دی، میں نے گرم دودھ کے ساتھ ان گولیوں کا استعمال شروع کیا تو مجھے اجابت آنے میں سہولت ہوئی، میں یہ گولیاں کچھ عرصے استعمال کرتا رہا تو میرا یہ مسئلہ بالکل جڑ سے ختم ہو گیا۔ اب ایسا محسوس ہوتا ہے جیسے مجھے یہ مسئلہ تھا ہی نہیں، جسم سے بخانے کا اخراج بہت آسانی سے ہو جاتا ہے، اب صحت بھی بہت اچھی ہے اور رنگت بھی صاف ہو گئی ہے، طبیعت میں فرحت ہے، ذہنی طور پر مطمئن ہو چکا ہوں۔ اس عمل سے حج کی سعادت اور بیرون ملک نوکری ملی۔ محترم شیخ الوظائف صاحب السلام علیکم، اللہ پاک آپ کو جزائے خیر دے، آمین۔ مارچ 2016 سے آپ سے ٹوکن کے ذریعے ملاقات ہوئی، آپ نے بندش ختم کرنے کے لیے متلاشی وظیفہ یا رب موسیٰ یا رب کلیم بسم اللہ الرحمن الرحیم لا تعداد و سورہ والضحیٰ کا عمل، جس میں 9 کاف آتے ہیں، ہر کاف پر 9 بار یا کریموں پڑھتے ہیں، ہر نماز کے بعد ایک بار پڑھنے کے لیے دیا۔ الحمدللہ متلاشی وظیفہ لاکھوں کی تعداد میں پڑھا۔ دوسرا عمل بھی جاری رکھا، اس دوران آپ سے 2 دفعہ مزید ملاقات ہوئی، آپ نے دونوں عمل جاری رکھنے کا فرمایا، جس سے میرے بہت سے مسائل حل ہوئے، اس دوران بہت سی مشکلات بھی آئیں، لیکن الحمدللہ میں نے وظیفہ جاری رکھا۔ اس عمل کی برکت سے میرا بیٹا
بے روزگار تھا، اسے جاب مل گئی الحمدللہ۔ میں نے اور میرے بڑے بیٹے نے 2017 میں حج بھی کیا۔ چھوٹے بیٹے کی شادی ہوئی اور وہ بحرین چلا گیا الحمدللہ، وہاں سیٹ تھا، لیکن 2 ماہ سے کچھ مسائل کا شکار تھا، واپس آنے کا فیصلہ کیا۔ اس نے استعفیٰ بھی دے دیا، میں نے وظیفہ جاری رکھا، اللہ کے حکم سے اس کی جاب قائم رہی اور اس کے دوران استعفے کا مسئلہ بھی حل ہو گیا۔ جی اب تک جتنے ٹاپک پڑھے آپ کو اچھے لگے ہوں گے۔ اپنی ویڈیو یہیں اختتام کرتی ہوں ان دعاؤں کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ سب کو خیر و برکت عطا فرمائے، نیکیاں کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ دعاؤں میں یاد رکھیں، چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں، اسلامک عبقری تعلیم کو لائک کر دیں۔ اللہ حافظ۔